ودعاك رأي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا شفينا حبيبنا طبيبنا قلوبنا بابا صاحب الحمد والجرم صلى الله عليه وسلم يا رسول اللہ مطلع کیا ہے نہ شکوہ ہے نظر میں نہ شکوہ ہے نظر میں اور نہ خوف ہے نہ شکوہ ہے نظر میں اور نہ ہوٹھوں پر شکایت ہے خبر سب ہے انہیں منتے کو کب کیسی ضرورت اے باپ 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 منتے کو کب کیسی ضرورت نہ شکوہ ہے نظر میں اور نہ ہوٹھوں پر شکایت ہے خبر ہے سب انہیں منتے کو کب کیسی ضرورت ہے اور تماشا ہی تماشا ہے عجائب گھر کا قصہ تماشا ہی تماشا ہے عجائب گھر کا نظارہ مزار اولیاء پر حاضری نماز ہے حاضری نماز زیارت ہے مزار اولیاء پر حاضری نماز زیارت ہے تماشا ہی تماشا ہے عجائب گھر کا نظارہ تماشا ہی تماشا ہے عجائب گھر کا نظارہ مزار اولیاء پر حاضری دینا زیارت ہے مزار اولیاء پر حاضری دینا زیارت ہے اور حکومت کا بدل رہا ہے اس کو بدل رہے گے حکومت کا بدل رہا ہے اس کو بدل رہے گے حکومت کو بدل رہا ہے اس کو بدل دیں گے شریعت حکومت کو بدلنا عام ہے اس کو بدل دیں گے شریعت پر زبان چپ رکھ شریعت کو شریعت تو شریعت ہے اور بظاہر کو نہیں تازہ شریعت درمیان موجود بظاہر کو نہیں تازہ شریعت درمیان موجود غلام و شکر ہے حبیب دینوں کی مت ہے حبیب فریدی کو نباہ